अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज दिसंबर की 30 तारीख है, पीर का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 2:15 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर रियासत हाय मुत्तहदा अमरीका यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से आ रही है। असल सरप्राइज तो अमरीका से आने लगा है। वो खबर कितनी इंपॉर्टेंट है, कौन सी ऐसी बड़ी डेवलपमेंट होने जा रही है, उसकी तफसीलात क्या है, वो तफसीलात भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब अपनी सफ़ों में मौजूद मुनाफिकीन से शदीद तंग हैं और आहिस्ता आहिस्ता उन सबको एक्सपोज करते चले जा रहे हैं। यही नहीं है बल्कि इमरान खान साहब की पॉलिसी उनके मुखालफीन जो कि दोगली पॉलिसी के ऊपर कारबंद हैं, जैसे जमात इस्लामी के जोमा, अब इन्होंने बोलना शुरू कर दिया कि इमरान खान साहब मजम्मत करें कि ट्रंप उनका साथ क्यों दे रहा है, या अमेरिका से जो एब्सोल्युटली नॉट की उन्होंने बात की उसके ऊपर वो मजीद क्या राय रखते हैं। अजीब व गरीब किस्म का उनका बयान था जिसको बहरहाल इस वक्त डाइसेक्ट करने की ज़रूरत है। मुझे ये मुनाफिकत से ज़्यादा एक और इंतहा दर्जे की दो नंबरी लगती है जो पाकिस्तानी सियासतदान करते रहते हैं। ये नहीं होनी चाहिए। यानी आप पाकिस्तान में खड़े होकर गजा मार्च करते हैं, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन पाकिस्तान में गुज़िश्ता 2.5 साल के अंदर क्या कुछ नहीं हो गया उसके ऊपर कभी आप पहलू तही कहे बगैर असल वाली बात करना पसंद करेंगे। ये जमात इस्लामी ने अभी तक नहीं किया, उनको करना चाहिए था। उसकी तफसीलात क्या है वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा ट्रंप इंतजामिया अब असल बटन दबाने वाली है। वो असल बटन क्या है उसकी तफसीलात मैं शेयर करूंगा, कुछ वायरल बयानात, ट्वीट्स। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, और जाकर क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। मैं जो ट्रैवल कर रहा हूँ, ट्रैवलिंग के दौरान बड़ा मुश्किल होता है आपसे राब्ते में रहना, लेकिन मैंने फिर भी कोशिश की है कि एक व्लॉग अभी कर लूँ, एक शाम को मौका मिला तो वो कर लूँगा। तो टाइमिंग ऊपर नीचे हो जाएंगे, उसके लिए हम एडवांस में आपसे माजरत करना चाहता हूँ, लेकिन फिर भी क्योंकि आपसे एक राब्ता है, मोहब्बत का ताल्लुक है, तो वो रहता ही है। असल सरप्राइज ट्रंप का आने लगा है। वो क्या है? पहले तो पाकिस्तान के अंदर जो भौचाल मचा हुआ है ना, मैं अभी देख रहा था साबिक हाई कमिश्नर हिंदुस्तान में थे पाकिस्तान के अब्दुल बासित साहब, ब्रोकरेट हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया, वो मैं शेयर करता हूं। 2-3 स्टेटमेंट शेयर करने के बाद आपको बताता हूं कि असल सरप्राइज क्या आने लगा है। वो कहते हैं कि ट्रंप की शख्सियत को मद्देनजर रखते हुए मैं ये बात कह सकता हूं, ये अब्दुल बासित साहब फॉर्मर एम्बेसडर हैं, वो कहते हैं कि ट्रंप की शख्सियत को मद्देनजर रखते हुए मैं ये बात कह सकता हूं कि रिचर्ड ग्रेनेल पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी मुश्किलात खड़ी करने वाले हैं। अमेरिका की नई इंतजामिया के साथ हालात में तल्खी लाने में ख्वाजा आसिफ जैसे किरदारों का बड़ा रोल है। उन्हें एहसास होना चाहिए कि वो वज़ीर दिफा है, लेकिन क्या करें, वो भी एक कंट्रोल से बाहर यानी अनगाइडेड मिसाइल है। अमेरिकन पाकिस्तान का असासा है। इस्टेब्लिशमेंट ने उनको अपने आप से बहुत दूर कर दिया है और एक सीधी लड़ाई अमेरिकन पाकिस्तानियों से लड़ना शुरू कर दिया है, जो कि बेवकूफ़ी से ज़्यादा कुछ नहीं है। ये अब्दुल बासित साहब का स्टेटमेंट है। ये फॉर्मर एम्बेसडर टू इंडिया पाकिस्तान के, वो ये बात कर रहे हैं। और मैं ये ऑलरेडी कह चुका हूं कि रिचर्ड ग्रेनेल जो कुछ बात कर रहे हैं, मैंने आपको उस वक्त बात की थी जब रिचर्ड ने पहला ट्वीट किया था कि वो जो कुछ कर रहे हैं वो अपनी पर्सनल कैपेसिटी के अंदर नहीं कर रहे हैं। याद रखिएगा, अगर ट्रंप ने उनको रोकना होता तो वही स्नब कर देते कि तुम क्या कर रहे हो। उन्हें नहीं रोका, इसका मतलब है कि इट्स एन इंडोर्समेंट। और रिचर्ड ग्रेनेल इस वक्त थर्ड इंपॉर्टेंट 3 पोजीशन के ऊपर है। अभी तो बहुत कुछ तुलसी ने भी शुरू कर दिया है, तुलसी ने जो कुछ बोलना शुरू कर दिया उसके ऊपर पता नहीं हम कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे। आने वाले दिनों में बहुत बड़ा मलाखड़ा होगा। मुझे कहना सिर्फ इतना है कि ये रियासत हमारी है, ये मुल्क हमारा है, यहाँ के सियासतदान हमारे हैं, यहाँ की शख्सियात, यहाँ के हीरोज हमारे हैं। हम इसको इतना कंट्रोवर्शियल ना कर दें कि हमारा जो नौजवान तबका है, जो ओवरसीज तबका है, वो इस डिफरेंस को ही भूल जाए कि कौन प्रो स्टेट है और कौन प्रो स्टेट नहीं है। तो इसका फैसला हमारी रियासत को करना है, हमारे इदारों को करना है। मैंने ये बात बड़े दिनों से सोच के रखी हुई थी कि करूंगा, और आज मैंने फाइनली आपके सामने रख दी है। आगे चलते हैं। हामिद मीर साहब कहते हैं उम्मीद रखनी चाहिए कि 2025 में वो कुछ नहीं होगा जो 2024 में हुआ। मैंने और आपने अगर पाकिस्तान में ही रहना है तो अच्छी उम्मीद रखनी पड़ेगी, लेकिन सिर्फ उम्मीद रखने से तो काम नहीं बनेगा। हमें गलत को गलत कहने की जुर्रत भी पैदा करना होगी, क्योंकि वक्त कभी एक सा नहीं रहता, वक्त जरूर बदलता है। अच्छा, अब प्रॉब्लम सारा ये है कि 2024 गुजरने लगा है। एक आध दिन बाद हम 2025 में इंशाल्लाह दाखिल हो चुके होंगे जिंदगी सलामत और खैर आफियत के साथ। लेकिन आप देखिए कि 2024 के अंदर क्या कुछ नहीं हुआ। मेरे ख्याल में इस सदी का अब तक का सबसे हौलनाक पाकिस्तानियों के लिए साल था। यानी गम आमेज किस्म का साल, लहू से लिपटा चिपटा हुआ साल। और इस साल के अंदर
ہم نے ایسے بے غیرت لوگ بھی دیکھے جن کی آنکھوں کے سامنے لہو تار تار ہوتا رہا, چادریں پامال ہوتی رہیں, عزت چار دیواری کا تقدس اڑا کے رکھ دیا گیا, لیکن اس کے باوجود انہوں نے زحمت نہیں سمجھی کہ اس کے اوپر ہمیں مذمت ہی ایٹ لیسٹ کر دینی چاہیے. وہ تمام انسانی حقوق کی تنظیمیں جو آج بول رہی ہیں, آج سے 2.5 پچھلے 2.5 سال کے اندر بالخصوص 2024 کے اندر بالکل خاموش دکھائی دی. کاش کہ وہ بول لیتی, ان کو آئیڈیا ہوتا کہ آپ نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے. پھر ابھی ہم شامل کرتے ہیں سابق سیکرٹری خارجہ شمشاد احمد صاحب کا سٹیٹمنٹ. وہ کہتے ہیں عمران خان کوئی فرد واحد نہیں ہے بلکہ ایک فنومنا ہے, ایک مائنڈ سیٹ ہے, ایک آئیڈیا ہے, ایک کانسیپٹ ہے, ایک ویژن ہے. میں سوچتا تھا ایسی خوبیوں والا لیڈر ہمیں کب ملے گا جنہوں نے 75 سالوں سے ملک کو لوٹا اور ان کو پھر آنکھوں پر بٹھانا پاکستان کی توہین ہے. بٹھا دیا گیا. اسی بات کی تو لڑائی ہے. آج میں نے وہ ایک پکچر ٹویٹ کی ہوئی تھی تو نیچے کسی نے لکھا کہ بھاگیا یہ بھی بھگوڑا, اس وقت کسی شارجہ وارجہ میں بیٹھا ہوں. بھائی جان میں ادھر ہی بیٹھا ہوں, پاکستان کے اندر ہوں, جینا مرنا ادھر ہے. ہم نے تو اپنا پاسپورٹ اٹھا کے سائڈ پہ رکھ دیا ہے کہ ہمیں نہیں چاہیے کہیں کا کوئی ویزا شیزا, ہم نے ادھر ہی رہنا ہے. یہ ملک ہمارا ہے, ریاست ہماری ہے, ادارے ہمارے ہیں, سیاستدان ہمارے ہیں, ہیرو ہمارے ہیں, اور جو ہیرو نہیں ہے وہ بھی ہمارے ہیں. ہم نے تو اس حد تک ان کو اون کیا ہوا ہے. نہیں کیا تو ہمیں نہیں اون کیا گیا, ہمیں یہ گلا ہے, ہمیں یہ شکوہ رہے گا. نوکریوں سے نکلوایا گیا, برہنہ کیا گیا, ٹارچر کیا گیا, دربدر کیا گیا, تجزیوں پر پابندی لگا دی گئی, انٹرنیٹ سوشل میڈیا کے اوپر تک پابندی ہے, لیکن اس کے باوجود ہم بیٹھے ہیں. یہ ہمارا ملک ہے, ہماری شناخت ہے, ہم اس کی شناخت ہیں. کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم یہ چھوڑ کے چلے جائیں؟ جو چلے گئے ان کی ثوابدید ہوگی, میرا اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. حالانکہ میرا فیلوشپ کا پراپر پروگرام تھا آکسفورڈ یونیورسٹی کا, لیکن میں نے اس کو ابھی ہولڈ پہ رکھا ہوا ہے. میں چاہتا ہوں کہ میں جب تک حالات ملک کے ٹھیک نہیں ہو جاتے ہم ادھر ہی رہیں گے, اور ادھر ہی رہنا ہے, ادھر ہی جینا ہے, ادھر ہی مرنا ہے. جناب آج جو ہے عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں ہو رہی ہے, اور توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمن صاحب اڈیالہ جیل میں اس وقت کر رہے ہیں. جس وقت آپ یہ ولاگ دیکھ رہے ہیں شام تک یقیناً عمران خان صاحب کے پوائنٹرز بھی آ چکے ہوں گے. وہ کیا ہوں گے اس کی تفصیلات بھی میں آپ کے سامنے شیئر کروں گا. اچھا, رچرڈ گرینل نے اب تک جو ٹویٹس کیے ہیں لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ان کی پرسنل کیپیسٹی میں, پہلے بھی بات کر چکا ہوں, پرسنل کیپیسٹی نہیں ہے ان کی, ان کو انڈورسمنٹ ہے, ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی انڈورسمنٹ ہے. اور جب پاکستانی ڈائسپورا نے اور پاکستانی اوورسیز نے وہاں پر 26 نومبر کو ہونے والے واقعات ڈیٹیل میں انگریزی میں ٹرانسلیٹ کر کے ان تک ویڈیو ایویڈنسز کے ساتھ پہنچائے ہیں, اس کے بعد وہ کھل کر بولنا شروع ہوئے. اور یہ اٹموسٹ ریفلیکشن ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی پوری پالیسی کا. اگر کسی کو لگتا ہے کہ ایسا نہیں ہے تو وہ اپنے دماغ کا علاج کرا لے. اب میں آ جاتا ہوں سرپرائز کیا آنے لگا. آنے والے چند دن کے اندر جو ٹویٹس تو ہوں گے, جو انوائٹ آئے گا وہ تو آئے گا, لیکن میرے پاس جو انفارمیشن ہے کریڈیبل سورسز سے, کنفرمڈ انکنفرمڈ دونوں طرح کے, کہ آنے والے چند دن میں اندر جو کونسل خانہ ہے امریکہ کا اسلام آباد سے, وہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی ہدایات کے اوپر عمران خان صاحب کی کونسل رسائی مانگے گا تاکہ ان سے ملاقات ہو اور ان ایکچوئل جو پوزیشن ہے وہ امریکہ تک پہنچے. یہ میں آپ کو بریکنگ دے رہا ہوں, یہ کنفرمڈ انکنفرمڈ دونوں طرح کے سورسز سے ہے. آنے والے چند دن میں ٹرمپ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کلیکٹیو یا پھر ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ان اسپیشل رابطہ کرے گی حکومت پاکستان سے کہ آپ ہمیں کونسل رسائی دیں عمران خان صاحب تک, تاکہ ہم ان سے جان سکیں کہ پچھلے 1.5 سال کے اندر ان پر کیا بیتی, ان کی پارٹی کے اوپر کیا بیتی. اب دیکھنا ہی ہوگا کہ اگر اس طرح کا کوئی موو ہوتا ہے اور یہ ہو سکا تو پاکستان کی طرف سے کیا رسپانس آئے گا, کیا یہ کر پائیں گے, نہیں کر پائیں گے, اس کی ڈیٹیل کیا ہوں گی. اور پھر اقوام متحدہ کے ذریعے جو بڑا کھڑاک ہونے جا رہا ہے وہ الگ سرپرائز ہوگا, وہ کسی اور ولاگ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بھی لگتی ہے انتہائی معذرت, اور زیادہ بھی لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. سہیل وڑائے صاحب کہتے ہیں, یہ سنیے گا, کہ اگر صدر ٹرمپ کی انتظامیہ نے دباؤ ڈالا تو پاکستان بھی للکار سے جواب دے گا. اچھا, ہم وہ لوگ ہیں جو جب سیدھا راستہ ہوتا ہے نا اور ہمارا کوئی بندہ واقعی للکارتا ہے تو ہم کہتے ہیں پیچھے ہٹ جاؤ, ٹھیک ہے. اور جہاں اپنا ذاتی مفاد سیف گارڈ کرنا ہوتا ہے ہم کہتے ہیں ادھر جہاں ضرورت بھی نہیں ہوتی ہم کہتے ہیں اب للکار دو, پوری دنیا کو للکار دو. اس کا نقصان کسے ہوگا؟ اس ملک کے اشرافیہ کو ہوگا؟ نہیں. وہ جو بیگ اٹھا کے لندن جدہ سے پاکستان آ جاتے ہیں ان کو ہوگا؟ نہیں. اس ملک کے سیاستدانوں کو ہوگا؟ نہیں. غیر سیاسی شخصیات کو ہوگا؟ نہیں. اس تمام تر جو 2 نمبر للکار ہوگی نا, جو مینڈیٹ چوری کر کے اقتدار میں آنے والے اگر کریں گے تو اس کا تمام تر خمیازہ بھگتنا پڑے گا نوجوان نسل کو, ریاست پاکستان کو, آنے والی نسلوں کو. جب آپ کے اوپر خدا نہ خواستہ کوئی سینکشنز لگیں گی, کوئی 2 نمبری ہوگی, آپ اس کو عمران خان کے اوپر نہیں ڈال سکتے. آپ کی حرکتوں کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہوگا اور آپ کو ابھی تک یہ اندازہ ہی نہیں ہو رہا کہ ابھی تک آپ اس کے اوپر لٹکے ہو. میں تو اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. آگے ایک اور چیز کہتے ہیں, یہ سنیے گا سہیل وڑائچ صاحب,
وہ کہتے ہیں مقتدرہ کی طرف سے فی الحال خان کو کوئی رعایت نہیں ملنے لگی، اس کا امکان نہیں ہے، فی الحال مقتدرہ وزیر اعظم شہباز شریف کی دن رات محنت اور مشکل ترین حالات میں کام کرنے پر انہیں سراہ رہی ہے۔ یہ جو اس طرح کے درباری صحافی ہوتے ہیں نا، وہ ہر دور میں ہر گرتے ہوئے بت کی پوجا کرتے ہوئے اس کو سہارا دے کر کہتے ہیں نہیں تو نہیں ڈگ سکتا، تو کھڑا ہی رہ، میں تیرے نال ہاں، فکر نہ کر، تیرے نال سارے ہی کھڑے ہیں۔ جس میں عمران خان صاحب کی گورنمنٹ جا رہی تھی نا، ان کو بھی کہنے والے یہی کہہ رہے تھے، لیکن آخر میں کیا ہوا ہم سب کو پتا ہے۔ بڑا صاحب آپ کا بھی یہ، میں اتنا کہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار، کیسے کر لیتے ہو۔ ولاگ کی ٹائمنگ تھوڑی سی ڈسٹرب ہو سکتی ہے، شام والا ولاگ کوشش کروں گا میں کر لوں، یہ 1-2 دن مجھے سپیئر کر دیجیے گا، لیکن بہرحال میں آپ سے رابطے میں ضرور رہوں گا۔ دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔